السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیچرل ہربل ہیلتھ چینل یوٹیوب میں ہمارے جو بنیادی صحت کے متعلق معلومات ہیں اور سلسلہ وار لسٹوں کا بیان اور اس کا فالو اپ جو ہے شیئر کریں گے, اور نیکی کا بدلہ نیکی ہے, آپ بھی اس کو شیئر کریں تاکہ آپ کو بھی اس نیکی کے بدلے میں نیکی ملے, جزاک اللہ. اور یہ ہم آج لسٹ جو ہے لسٹ نمبر 5 کی بات کریں گے, جس میں غذائی ریشے فائبرز, یعنی فائبرز جو انسانی ضرورت کے لیے انتہائی ضرورت ہے, جس میں غذائیت تو نہیں ہوتی لیکن بایو میکینیکل افیکٹس اس کے اندر جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ اہمیت کے عامل ہیں. اور فائبرز کا قرآن مجید میں ہم نے ذکر بھی بیان کیا ہے, جو پہلے کبھی ہمیں عام فہم میں عام جو ہے لیکچرز میں نظر نہیں آیا. تو جزاک اللہ, اس کو آپ فالو کیجئے گا اور شیئر کیجئے گا, نیکی کا بدلہ نیکی ہی ہے. تو نیکسٹ پلیز.